अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम सनत और तजारत में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपकी मेज़बान नौशीन तारिक और मैं हूं खुरम शहजाद। व्यूअर्स, अपने हर प्रोग्राम में हमारी कोशिश होती है कि बिज़नेस की दुनिया की वो लीडिंग प्रोफाइल्स आपके सामने लाएं जो आपके लिए एक मशअल राह हो, एक सक्सेस स्टोरी हो। और ऐसी ही एक और स्टोरी हम आज आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। क्यों खुरम? बिल्कुल नौशीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद सलीम खान तनुली साहब, जो कि CEO हैं फैक्ट एग्जीबिशंस प्राइवेट लिमिटेड और साथ ही एपेक्स पॉलीमर्स प्राइवेट लिमिटेड, यानी कि उनका ताल्लुक सर्विसेज इंडस्ट्री से भी है और साथ ही मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से भी है। जी हाँ व्यूअर्स, ये वो लोग हैं जिन्होंने हर मौके को जो है वो अपने लिए यूज़ किया और कामयाबी का जो सफ़र है वो तय किया। सबसे पहले सर आपको खुशामदीद कहेंगे अपने शो में। बहुत शुक्रिया नौशीन। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपने हमारे लिए जो है वो कराची से इस्लामाबाद का सफ़र किया और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपका सफ़र अच्छा रहा होगा। यकीनन अच्छा रहा। अच्छा रहा। It is a privilege. तो स्टार्ट करते हैं से आपकी जर्नी से, कहाँ से आपने स्टार्ट लिया और ये मतलब सर्विसेज टूवर्ड इंडस्ट्रियलिस्ट, ये पूरा सफ़र कैसा रहा? वेल नौशीन, मैं अपनी स्टडी कंप्लीट करने के बाद मैं एग्जीबिशन इंडस्ट्री से जुड़ गया था। ओके। एंड मुझे ये आइडिया इस तरह आया कि आइडियाज़ एग्जीबिशन कराची एक्सपो सेंटर 2002 में 2000 में पहला एग्जीबिशन हुआ था, तो एज अ स्टूडेंट मुझे विज़िट करने का इत्तेफाक हुआ। शुरू में मुझे सिंगापुर कंपनी के साथ हमने जॉइंट वेंचर किया। देन उसके बाद आगे चलते गए। देन अगेन काफ़ी हर्डल्स आए। अनफॉर्चुनेटली 2007 में सिचुएशन वाज वेरी बैड। मुल्क में हर तरफ अफरा तफरी का आलम था और उसने इफेक्ट किया, ना सिर्फ हमें इफेक्ट किया, काफ़ी सारी दूसरी इंडस्ट्री को इफेक्ट किया। बट लेटर ऑन फिर उसके बाद हमने सोलो फ्लाइट ली और हमारे जो पार्टनर्स थे उन्होंने पाकिस्तान के हालात को देखते हुए दे हैव क्विट। तो फिर उसके बाद मैंने ख़ुद आगे उसको लेके चलता रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2010 के बाद सिचुएशंस बहुत बेहतर हुई और आहिस्ता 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 एग्जीबिशन इंडस्ट्री बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाना उसने शुरू किया। और इस तरह हमने फिर एग्जीबिशंस किए पाकिस्तान में। हमने ऑलमोस्ट सारे सेक्टर्स में, चाहे वो टेक्सटाइल का हो, चाहे वो प्लास्टिक का हो, चाहे वो रिन्यूएबल एनर्जी हो, चाहे वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शंस हो, वी आर दी पायनियर। तो हमने ये सारे सेक्टर्स, ऑलमोस्ट हम 20 सेक्टर्स के ऊपर एग्जीबिशंस करते हैं, इंडस्ट्रियल एग्जीबिशंस करते हैं। एंड इट्स बीन 18 ईयर्स 19 ईयर्स हम इस एग्जीबिशन सेक्टर्स में हैं और हम एग्जीबिशंस करवा रहे हैं। तो इन एग्जीबिशंस का इस मुल्क की इकॉनमी को बहुत फ़ायदा हुआ। जहाँ पे लोग पाकिस्तान से टेक्नोलॉजी देखने बाहर एग्जीबिशन में जाया करते थे, वहाँ ही वो टेक्नोलॉजी हम उठा के पाकिस्तान में लेकर आए। जबकि हर आदमी पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकता था, जबकि उसको वीज़े के इश्यूज़ हैं और सिर्फ आपके जो ऑनर्स हैं वही इस चीज़ को अफोर्ड कर सकते थे और जा सकते थे। जबकि जब हमने पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाया तो पाकिस्तान में ना सिर्फ एक मास्टर, ना सिर्फ एक इंजीनियर, मैकेनिक, सारे लोग आके उस टेक्नोलॉजी को देखने के बाद उनने वो किया। तो इससे हमारी इंडस्ट्री को बहुत ग्रोथ मिली। ख़ासकर आप टेक्सटाइल सेक्टर्स को देखें, आप प्लास्टिक की बात करते हैं, हमने प्लास्टिक एग्जीबिशन इंट्रोड्यूस करवाया पाकिस्तान में। तो उस वक्त एक प्लास्टिक इंडस्ट्री बहुत छोटी सी थी, मगर इसको ग्रेजुअली हम देखते देखते हमारे एग्जीबिशंस भी बड़े होते गए और ये सेक्टर्स भी बड़ा होता गया कि लोगों को नए नए आइडियाज़ आए कि क्या कुछ कर सकते हैं। हम रिन्यूएबल एनर्जी लेकर आए पाकिस्तान में। जो पहला पाकिस्तान का सोलर का एग्जीबिशन है वो भी हमने किया, सोलर पाकिस्तान के नाम से। तो जिससे आपका पूरे मुल्क में, पूरे इंडस्ट्री में उनको ये एक अवेयरनेस क्रिएट हुई कि सोलर सिर्फ जो एक उसके बारे में इंफॉर्मेशन थी कि सोलर बहुत महंगा है या सोलर इतना ड्यूरेबल नहीं है। तो उन एग्जीबिशन से, उन कॉन्फ्रेंसेस से, उन टेक्निकल सेमिनार से हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट हुई है। तो बेसिकली अगर आप देखा जाए तो हमने हर सेक्टर्स में एग्जीबिशन लॉन्च करके उसको एक इंडस्ट्री का दर्जा दिया और उसमें हमने बहुत सारे अपना कलीदी किरदार अदा किया ताकि हमारी इंडस्ट्री, हमारी इकॉनमी बेहतर हो सके। और इससे ना सिर्फ हमारा इकॉनमी बेहतर हुई है बल्कि पाकिस्तान का जो इमेज बेहतर हुआ है कि लोग पाकिस्तान बाहर से आते हैं और वो एक डिफरेंट परसेप्शन के तहत इस मुल्क में आते हैं, मगर जब वो जाते हैं तो एग्जीबिशन प्राइवेट लिमिटेड है, इसका क्या हुजम है, क्या साइज़ है, कि किस लेवल पे काम कर रही है?
الحمدللہ ہم تقریباً 20 کے قریب ہم ایگزیبیشنس کروا رہے ہیں ڈفرینٹ سیکٹرز میں، آلموسٹ ایوری سیکٹرز. ہمارا ہیڈ آفس کراچی میں ہے، دین وی ہیو آفس ان لاہور، اسلام آباد، اینڈ وی ہیو آفس ان چائنا، ایسوسیٹ آفس ان سنگاپور اینڈ ٹرکی. سو ہم ان سارے اس میں وہ کرتے ہیں، بٹ مینلی ہم ایگزیبیشنس پاکستان میں ہی کرواتے ہیں، بٹ ہمارے اس کے علاوہ ریپرزینٹیو آل اوور دا ورلڈ ہیں. اچھا سلیم خان صاحب، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جرمنی میں فرینکفرٹ میں بہت ایگزیبیشنز ہوتے ہیں، اور وہاں پہ جیسے آپ سے ڈسکس بھی ہوا کہ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے ولیجز ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے اس کو بھی ایگزیبیشن سینٹرز بنائے ہوئے ہیں. تو کیا اس سے وہ اچھا ارن کر رہے ہیں؟ یقیناً جی، جرمنی ایگزیبیشن ہب ہے دنیا کا، جہاں پہ بہت بڑے بڑے ایگزیبیشنز ہوتے ہیں. اگر آپ دیکھا جائے تو ایگزیبیشن کا سٹارٹ ہی سم ویئر یورپ سے ہوا تھا، یو کے میں. اس کو جرمنی نے بہت لیڈ کیا اس کو. ان کے چھوٹے چھوٹے ٹاؤنز ہیں، اگر جیسے اگزامپل دوں کہ ڈوزلڈورف ہے. ڈوزلڈورف ایک چھوٹا سا ٹاؤن ہے، مگر اس میں بہت بڑا ایگزیبیشن سینٹر ہے، جہاں پہ پلاسٹک کے اوپر ایگزیبیشنز ہوتے ہیں، جہاں پہ پیکیجنگ کے اوپر ہوتے ہیں، پرنٹنگ کے اوپر ہوتے ہیں. تو بڑے بڑے ایگزیبیشنز ہوتے ہیں، اور ایک ایک ایگزیبیشن میں جو وزٹرشپ ہے آل اوور دا ورلڈ، وہ تقریباً ایکسیڈ 4 لاکھ سے بھی اوپر چلی جاتی ہے. سلیم خان صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو ایگزیبیشن انڈسٹری ہے یہ پاکستان میں ابھی کہاں پہ ہے، کہاں اسٹینڈ کرتی ہے، اور اس میں کتنی اپرچونٹیز ہیں مزید؟ پاکستان 22 کروڑ کی آبادی، 22 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، اور ہم سے کہیں چھوٹے آبادی کے جو ملک ہیں وہ ان کے پاس بہت سارے ایگزیبیشن سینٹرز ہیں. ہمارے پاس انفارچونیٹلی ابھی تک وی ہیو اونلی 2 انٹرنیشنل ایگزیبیشن سینٹرز، ایک کراچی کا ہے اور ایک لاہور میں ہے. ابھی پشاور میں بننا تھا یا فیصل آباد میں بننا تھا، اس کا انہوں نے گورنمنٹ نے اناؤنس کیا ہوا ہے، بٹ ابھی وہ اس کے اوپر کمپلیشن کی طرف نہیں ہے. پاکستان میں ٹیکنالوجی، ہم ساری ٹیکنالوجی بیسڈ ایگزیبیشنز کرواتے ہیں، تو وہ ساری مشینری اکوپمنٹ ٹیکنالوجی آپ کے فورن کنٹری سے آتی ہے، مینلی فرام یورپ اینڈ دین چائنا اینڈ باقی دوسرے کنٹریز سے. تو اس وقت تو پچھلے 1.5 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ایگزیبیشن انڈسٹری آلموسٹ کئی ساری کمپنیاں اپنا آفس بند کر کے بیٹھ گئی ہیں، کیونکہ آپ کو کوئی ریونیو نہیں ہے. یہ تو ایک پوری دنیا کا ایک مشترکہ ایک پرابلم ہے کووڈ-19، لیکن اب ود دی پیسج آف ٹائم اس کے اوپر جو ہے وہ مختلف گورنمنٹس نے اپنے انیشیٹو لے کے اس پہ اوورکم کر رہے ہیں. تو ہم اچھی امید کے ساتھ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ دوبارہ سے ایگزیبیشن سینٹرز دوبارہ سے بحال ہو جائیں گے اور ان کے اس میں واپس آ جائیں گی. اور اس میں بالکل آپ کا آئیڈیا ٹھیک تھا. اچھا، ایک ہم اگر اس کی تھوڑا سا پس منظر اس کا دیکھیں ایگزیبیشنز کا، تو ایک صنعتی نمائش کا ایک ہوتا تھا جو کہ سالانہ ہوا کرتی تھی اور بڑے حجم میں ہوا کرتی تھی، ہر شہر میں ہوتی تھی. تو اس میں جو بائر اور جو سیلر ہے اس کے درمیان انٹریکشن کا وہ ایک پلیٹ فارم ہوتا تھا. اب انڈیویجول طور پہ جیسے آپ کر رہے ہیں، جیسے ورلڈ میں اس کی ایسوسیشنز بن گئی تاکہ پورے ورلڈ کو ایک گلوبل ولیج کے طور پہ کنیکٹیویٹی دی جائے، اور ایگزیبیشنز کے مختلف جگہوں پہ سینٹرز بنا کے جو چھوٹی سے چھوٹی پروڈکٹ ہے وہ پورے ورلڈ میں متعارف کرائی جائے. تو اس میں آپ اس کیا رول پلے کرتے ہیں ایگزیبیشنز کے حوالے سے؟ میں آپ کا کوشچن کا پہلا پارٹ اس کو پہلے ایڈریس کرنا چاہوں گا. ایگزیبیشنز پاکستان میں جو اس کی امپورٹنس ہے اس کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے، گورنمنٹ کو اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. اب گیو یو ایگزامپل دبئی کی دیکھیں آپ. دبئی نے اپنے پچھلے اس سال جنوری سے ایگزیبیشن سینٹرز اوپن کر دیے، اور ایس او پی کے تحت وہاں پہ انٹرنیشنل ایگزیبیشنز ہو رہی ہیں. صحیح. اسی طرح چائنا نے اپنے ایگزیبیشن سینٹرز اوپن کر دیے، وہاں پہ بھی ایگزیبیشنز ہو رہی ہیں. دوسرے ممالک میں بھی ان کی پرائورٹی ہے گورنمنٹ کی کہ سب سے پہلے ہم ایگزیبیشن سیکٹرز کو کھولیں، ایٹ لیسٹ لوکل وزٹرز کے لیے ہی کھول دیں. تو آپ نے انیشیٹو لینا ہے، ان کو ایگزیبیشن سیکٹرز کو کھولنا ہے، اس کے بعد پھر آگے آپ نے وہ کرنا ہے. دوسری بات ہے کہ جرمن پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی میں اس کا سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں. ہمارا ایک بائی لیٹرل اس میں ہے کہ پاکستان کے بزنس مین کو فیسیلیٹیٹ کرنا جرمنی میں، اور جرمن کے بزنس مین کو فیسیلیٹیٹ کرنا پاکستان میں. اس سے ہم ڈفرینٹ وینیوز پہ، ایونیوز پہ ہم کچھ اس کی گیٹ ٹوگیدرز کرتے ہیں. ہم اس میں سیمینارز اینڈ ویبینارز کروا رہے ہیں آج کل، جہاں پہ ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں پاکستان سے جو بزنس مین ہے اس کو ہم وہ اپرچونٹی دے رہے ہیں کہ وہ جرمن
کے ساتھ جوائنٹ وینچرز کر سکیں یا جرمن کمپنیز کو پاکستان لا سکیں یا پاکستان سے جو ایکسپورٹ ہے اس کو انہینس کریں اور جرمن بائرز کے ساتھ آپ وہ ملیں. اگر آپ دیکھیں اکانومی میں اس کا بھی کافی وہ ہوا ہے اور جرمنز اور پاکستان کو قریب کرنے میں ہمارے چیمبرز کا بہت اہم رول پلے کر رہے ہیں. اچھا سر, آپ کے اس طرف چلتے ہیں انڈسٹریلسٹ کا جو آپ نے یہاں سے سفر سٹارٹ کیا, یہاں سروسز سے پھر آپ انڈسٹریلسٹ, یہ کیسے کیا اور یہ اس کا کیوں آپ کو خیال آیا یہ سروسز میں رہتے ہوئے مزید کچھ نہیں آپ نے کہا کہ ادھر کو تھوڑا سا اور ایکسپینڈ کیا جائے؟ ویل نوشین, مجھے آئی لو بزنس. اچھا ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں کہ آئی سلیپ ود بزنس ایکچولی. اوکے. کہ میں صبح شام مجھے صرف اور صرف بزنس ہی نظر آتا ہے, وہ اس لیے کہ میرے ملک کے لیے کچھ بہتری کر سکوں میں. اور سلیم صاحب, میں یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو ٹوکوں گا کہ جو آپ کا موٹیویشن لیول ہم دیکھ رہے ہیں, یہ پلیٹ فارم بیسکلی ہم نے آپ جیسے لوگوں کے لیے اس لیے بنایا ہے کہ آپ کے موٹیویشن کو ہم ٹرانسفر کر سکیں اس آڈینس تک, اس یوتھ تک جو کہ اپنی ریزیومے بنا کے گورنمنٹ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہیں اور ڈفرینٹ نیشنل کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہیں, بس جو ہے وہ ڈھونڈ رہی ہوتی ہیں, جابس کے مواقع ڈھونڈ رہی ہوتی ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے موٹیویشن سے سیکھ کے وہ خود انٹرپرینیور بنے اور اپنا رول پلے کریں, نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنلی بھی. جی ڈیفینیٹلی جی. میرا ایک سبجیکٹ ہے, میں ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں انٹرپرینورشپ بھی ایز اے وزٹنگ فیکلٹی پڑھاتا ہوں. صحیح. میں جاتا ہوں, جا کے لیکچرز دیتا ہوں اس کے اوپر کہ ہمارا موٹیو یہ ہے کہ ہم انٹرپرینور زیادہ سے زیادہ پیدا کریں. بالکل. بیکاز جاب سے بہتر یہ ہے کہ آپ انٹرپرینورس بنیں, اور وہ قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جو انٹرپرینورشپ میں جاتی ہیں, وہ جس لیول پہ بھی جائیں. آپ جس طرح سوچتے ہیں, اب گیونگ یو مائی ایگزامپل کہ آئی ہیو اسٹارٹیڈ فرام ون سیکٹرز, اس کے بعد اس کے اندر ڈفرینٹ, اگر آپ 20 ایگزیبیشنز کرواتے ہیں اس کا مطلب ہے یو ہیو 20 بزنسز. ہر سیکٹر ہی الگ سیکٹر ہے, ڈفرینٹ سیکٹرز میں آپ کام کرواتے ہیں. تو میرا جو موٹیو تھا کہ میں زیادہ سے زیادہ جابس کریٹ کر سکوں. صحیح. اور جابس کریٹ آپ مینوفیکچرنگ سیکٹرز میں سب سے زیادہ کر سکتے ہیں. تو اس کے پیچھے میرا یہ مقصد تھا, ایک اپرچونٹی میں نے اس کو اویل کیا اور مینوفیکچرنگ سیکٹرز میں بھی میں نے کیا. میرا اس میں نہ صرف آپ ایگزیبیشن انڈسٹری میں آپ کا ہولڈ ہے, اس کے ساتھ آپ نے جو مینوفیکچرنگ سائڈ پہ بھی آپ نے بڑا اچھا کام کیا, اور کے پی کے میں جو آپ کی انڈسٹری ہے پولیمر کی, تو اس کے اوپر آپ تھوڑا سا پس منظر بھی بتائیں اور اس کا اسکوپ بھی بتائیں کہ آنے والے ٹائم میں جیسے چائنیز جو انڈسٹری ہے, ان کی سروسز انڈسٹری ہے, ڈفرینٹ انڈسٹریز ان کے پاکستان میں بھی آئیں گی. کیا ان کے را مٹیریل جو آپ چائنا سے پرچیز کرتے ہیں, کیا اس کی را مٹیریل کی بھی انڈسٹری یہاں پہ ہوگی یا آپ ویسے ہی چائنا سے ہی پرچیز کرتے رہیں گے؟ دیکھیں, جو ہم مینوفیکچرنگ ہے پولیمر انڈسٹری, اس کا را مٹیریل مینلی مڈل ایسٹ سے آتا ہے, یو ایس اینڈ چائنا سے بھی آتا ہے. تو اس میں تو آئی ڈو ناٹ سی اینی کمپٹیشن. پاکستان میں را مٹیریل اس کا بنتا ہی نہیں ہے, تو ہم تو اس کے اوپر وی آر بینکنگ آن امپورٹ. پھر اس کے بعد آپ را مٹیریل لا کے یہاں پہ لوکل انڈسٹری آپ کی اتنی بڑی ہے کہ جس کو آپ سم ٹائم اس کی جو ڈیمانڈ کو ہی پورا نہیں کر سکتے. اس میں ایکسپورٹ کی بھی بہت بڑی اپرچونیٹیز ہیں. جیسے ہماری کمپنی, ہم ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں اس میں, یو ایس میں, یورپ میں. تو ہم اس اسٹینڈرڈ کا پاکستان میں وہ مٹیریل بنا رہے ہیں جو ہم انٹرنیشنلی بھی اس کو ایکسپورٹ کر سکیں. تو اس سے جابس بھی کریٹ ہوتی ہیں. کے پی کے از دی نیکسٹ ہب فار آلموسٹ ایوری تھنگ. اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کا جو سی پیک ہے, وہ اس کا جو میجر روٹ اگر آپ دیکھیں تو وہ کے پی کے میں, وہاں سے اس کا ہے. اور کے پی کے میں جو گورنمنٹ نے 5 اکنامک زونز اناؤنس کیے ہوئے ہیں جن کے اوپر کام ہو رہا ہے, اور جو کچھ تو فنکشنل بھی ہو گئے ہیں, جس میں ایک جو سب سے بڑا آپ کا اکنامک زون ہے رشا کے, جو آپ کے تقریباً 2 گھنٹے اسلام آباد سے ہے. سر آپ کی اس بات کو میں یہاں کاٹوں گی اور اس پہ ہم تفصیل سے بات کریں گے, لیکن یہاں وقت ہو چکا ہے ایک بریک کا. تو ویورز آپ نے کہیں نہیں جانا, اسی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ویورز. پروگرام ہم وہیں سے اپنا آگے کنٹینیو کریں گے. سر آپ بات کر رہے تھے کے پی کے میں جو اکنامک زونز حکومت نے جو ہے وہ اناؤنس کیے ہوئے, اس کے حوالے سے آپ کچھ تفصیلات ہم سے شیئر کر رہے تھے. جی, 5 اکنامک زونز یہاں پر ہیں, جس میں رشکئی ہے, ہتار ہے, جلوزئی ہے, ڈفرینٹ 2 اور اس کے علاوہ زونز ہیں. جو جب بھی گورنمنٹ اکنامک زون بناتی ہے, اس میں جو مینوفیکچرز ہیں
उनको बहुत ज़्यादा सहूलियात दी जाती हैं, यानी आपको तो 10 साल के लिए तो टैक्स रिबेट ही मिल जाती है, तो आपके लिए बहुत अच्छा। उसके बाद गवर्नमेंट आपको कर्जे भी देती है। गुड। एंड करंटली अगर आप देखा जाए तो गवर्नमेंट इसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रही है और इंडस्ट्री काफ़ी रिलैक्स है। और अगर हम तवानाई में खुद कफील हो जाएं, जो कि हमें होना ही चाहिए, तो ये चीज़ और अच्छी हो सकती है। यकीनन जिस तरह नए डैम्स बन रहे हैं, उसके बाद रिन्यूएबल एनर्जी आ रही है, सेल्फ जनरेशन भी बहुत सारी कंपनीज कर रही हैं, तो ये आगे चल के इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट कम होनी है, और जितनी इलेक्ट्रिसिटी यूटिलिटीज़ की कॉस्ट कम होनी है उतना ही इंडस्ट्रियलिस्ट को उसका फ़ायदा होना है और हमारी एक्सपोर्ट उससे अच्छा सलीम खान साहब, जैसे कि हम ये सी पैक की बात करते हैं, तो सी पैक की जो कनेक्टिविटी है वो तो मेनली अरेबियन सी से, गवादर से शुरू होती है और आगे चाइनीज़ बॉर्डर जो उनका है वहाँ तक, और ये जो इनका फोकस चाइनीज़ गवर्नमेंट का केपीके के ऊपर क्यों है ज़्यादा? केपी के कुछ देयर आर सर्टन रीजंस। एक तो हमने गवर्नमेंट ऑफ चाइना थ्रू देयर ऑफिशियल्स, उनका एम्फसाइज है कि आप केपीके में इन्वेस्टमेंट करें, केपीके में आप केपीके के लोगों के साथ जॉइंट वेंचर्स एंड मैन्युफैक्चरिंग में आप आएँ, तो ये तो चाइनीज़ गवर्नमेंट भी इसके ऊपर एम्फसाइज कर रही है। उसके सर्टन रीजंस हैं। अब गवादर से हमारा सी पैक हमारा रूट शुरू होता है और केपीके में आके वो सीधा आके आगे जाके चाइना के साथ में मिलता है, कुंजराब पे जाके जी एंड होता है। तो केपी में काफ़ी सारे हमारे जो इकोनॉमिक जोन्स हैं इसीलिए डेवलप किए जा रहे हैं कि वहाँ पे इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट को लेकर आया जाए। प्लस आपकी यहाँ पे लेबर फोर्स आपको इजीली मिल जाती है केपीके में। सेकेंडली लोग बड़े हार्ड वर्किंग हैं, ऑनेस्ट हैं, तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए गवर्नमेंट जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है उसका एम्फसाइज है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे काम करें। फिर उसके बाद जो दूसरी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अब पाकिस्तान सबसे बड़ा आपका जो ड्राई पोर्ट वो है हवेलिया में बन रहा है, जिसकी अपनी एक अहमियत है। उसके बाद अगर आप देखें इसकी तो अहमियत क्या होगी, थोड़ा सा उसको थोड़ा सा बताएं ताकि हमारे व्यूवर्स को इससे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिले। देखें केपी के पूरे पाकिस्तान से अगर आपका सी पैक रूट आ रहा है तो वो लास्ट डेस्टिनेशन उसकी केपी के से होके ही जानी है। ठीक है, तो वो जितना भी, चाहे वो पंजाब से आ रहा है, वो सिंध से आ रहा है, जितने रूट्स सी पैक के आ रहे हैं वो डिफरेंट जो रूट्स निकले हुए हैं, अल्टीमेटली वो आगे आके एक हो रहा है। ठीक है, और वो केपी के है। ओके, तो केपी के से आगे सिर्फ आपका जो शारा कराक्रम है वो सीधा वो जाएगी। तो उसके आगे पहाड़ी एरिया है, यहाँ पे तक आपका जितना भी है वो यहाँ पे आपके जो ड्राई पोर्ट है सारा एक सॉर्ट ऑफ स्टोरेज है, आपके डंप करना है, उसके बाद वो आगे लेके जाना है। तो उसकी अहमियत इसलिए बहुत ज़्यादा है। और प्लस आपके जो चाइनीज़ अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा काम हुआ है केपीके में, डिफरेंट रूट्स के ऊपर, आपके इसके सी पैक के ऊपर, आपके मोटरवेज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है वहाँ पे। तो अल्टीमेटली दिस इज़ दी नेक्स्ट जो है अगर आप देखें तो केपीके इज़ दी टॉक ऑफ दी नेक्स्ट लेवल। सही। अच्छा, जो आपकी पॉलीमर इंडस्ट्री है, प्लास्टिक से रिलेटेड है, तो आप क्या देखते हैं कि जब चाइनीज़ की इंडस्ट्री यहाँ पे शिफ्ट होगी और मज़ीद आगे वो भी फ्लोरिश करेगी, तो आप अपने आप को जो है वो डर आप फील नहीं कर रहे कि उसको आप कैसे कम्पीट कर सकेंगे? अगर चाइना को भी बिजली उतने ही की मिली जितने हमें मिल रही है तो फिर हमें उम्मीद है कि हम इसको कम्पीट कर लेंगे। अच्छा, नहीं उसका मुतबादल आपके पास तो कुछ तो होगा ना अल्टीमेटली। देखें, अगर पॉलिसीज़ ठीक रहीं पाकिस्तान इसकी लोकल मैन्युफैक्चरर्स के लिए और उसकी चाइनीज़ मैन्युफैक्चरर्स के लिए एक जैसी रहीं, फिर डेफिनेटली अगर आपका रॉ मटेरियल भी उतने का ही आना है, आपका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी वही आनी है, कन्वर्जन कॉस्ट भी वही आनी है, तो कोई इतना बड़ी बात नहीं है। मगर इसमें एक अपॉर्चुनिटी है जो हमारे मैन्युफैक्चरर्स को चाहिए कि इससे वो लर्न करें, बिकॉज जहाँ पे आपको थोड़ी सी मुश्किलात आती हैं आप समझते हैं वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ होती है और उससे आपको लर्न करने की होती है। चाइनीज़ को अगर आप देखें तो सबसे कम वक्त में वो चाइना वो नेशन है जिसने फ्लरिश किया। सो हम उनसे उनकी टेक्निक सीख सकते हैं, हम उनसे उनके वे ऑफ बिजनेस देख सकते हैं कि कितनी जल्दी वो चीज़ों को मैन्युफैक्चर करते हैं, कितनी जल्दी वो चीज़ों को इम्प्लीमेंट करते हैं। चाइना को यहाँ पे मैन्युफैक्चर करने में चाइना के जो शंघाई और उस तरफ अगर आप देखें, बीजिंग और शंघाई की तरफ देखें,
وہاں سے اگر وہ سینٹرل ایشیا کو جاتے ہیں تو وہ ان کو تو بہت دور پڑتا ہے. اگر وہ KPK میں اپنی انڈسٹری لگاتے ہیں اور یہاں سے مینوفیکچر کر کے اور یہاں سے ہمارے سی پیک یوز کر کے آپ کے آگے جاتے ہیں تو وہ ان کے لیے زیادہ سوٹیبل ہے. تو میں تو نہیں سمجھتا کچھ پرٹیکولرلی پولیمر انڈسٹری کے لیے کہ ہمیں کوئی نیئر فیوچر میں کوئی ایسا تھریٹ ہو جس سے وہ چائنیز وہ اس میں کیونکہ کافی سارے انڈسٹریلسٹ ایسے ہیں, ان سے ہماری بات ہوتی رہتی, تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چائنیز جب یہاں پہ آ جائیں گے تو ہماری پروڈکٹ بکیں گے نہیں, ہم ان کو کمپیٹ نہیں کر پائیں گے. تو یہ فیئر ان میں ہے, اور اس وجہ سے پھر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہر انڈسٹری کا یہی حال ہوگا تو پھر تو ڈیفینیٹلی وہ بند نہ ہو جائے. دیکھیں انڈسٹری کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. ہم آج تک اپنے پرانے ٹولز کے ساتھ کام کر رہے ہیں. صحیح. جب آپ کی انڈسٹری اپ گریڈ ہوگی آپ اس کی لیس کنزیوم, یعنی کہ ہمیں اس میں انوویشن لانی بہت ضروری ہے. جی ڈیفینیٹلی جب آپ انڈسٹری کو اپ گریڈ کریں گے آپ کی یوٹیلیٹیز, آپ کی انرجی کم ہوگی, انرجی سیونگ آپ لگائیں, جی آپ کی انرجی کم کنزیوم ہوگی, آپ کی کنورژن کاسٹ کم آئے گی. تو الٹیمیٹلی آپ کو اپنی انڈسٹری کو دوبارہ سے آپ کو اپنی R&D کو بہتر کرنا ہے. جو ہمارا سب سے بڑا ایک ایشو یہ ہے کہ ہم انڈسٹری سے کماتے تو ہم اگر انڈسٹری کے اندر R&D میں نہیں لگاتے, وہاں سے اٹھا کے ہم پراپرٹی میں لگا دیتے ہیں. صحیح. تو چاہیے یہ کہ ہم R&D میں کام کریں اور بہتر سے بہتر وہ کر سکیں. ہمارے ہاں بہت سارا سیکٹر جیسے ایگرو بیسڈ ہے, اس میں را مٹیریل ہمارے ہاں بہت موجود ہے. اس سیکٹرز کے اوپر کام کیا جائے, منرلز کے اوپر کام کیا جائے. سر آپ نے بتایا کہ آپ جو ہے وہ وزٹنگ فیکلٹی میں پڑھاتے بھی ہیں یوتھ کو, جس میں آپ انٹرپرینورشپ کے بارے میں پڑھاتے ہیں. تو میں آپ سے یہ کوشچن کرنا چاہوں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے ملک میں انٹرپرینورشپ کو اس طریقے سے کیوں نہیں دیکھا جاتا جس طرح انٹرنیشنل لیول پہ دیکھا جاتا ہے؟ ابھی بھی ہمارے یوتھ کی یہی سوچ ہوتی ہے کہ یار MBA کر کے تو پھر کسی ملٹی نیشنل میں جاب مل جائے, بس یہی یہاں تک کا ہی ڈریم ہے. تو آپ کیا اسٹوڈنٹس کو کیا پڑھاتے ہیں, کیا سکھاتے ہیں, کیسے موٹیویٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو اپنا پہلا ایکسپیرینس شیئر کرتا ہوں. جب میں ایک بڑی یونیورسٹی میں گیا تھا اور میرا 3 گھنٹے کا لیکچر تھا. 3 گھنٹے لیکچر دینے کے بعد میں نے ان سے پوچھا کہ اب آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ تو میرے لیے بڑا سرپرائز تھا کہ 80 سے 90% لوگوں نے ہاتھ اٹھایا کہ ہم ملٹی نیشنل میں جاب کرنا چاہتے ہیں. صحیح. تو میں نے ان سے کہا کہ میرا کوئی فائدہ نہیں آپ لوگوں کو یہ پڑھانے کا, کہ بیکاز یہ کلاس ہی انٹرپرینورشپ کی ہے. تو آپ کو تو وہ انٹرپرینور بننا چاہیے, نہ کہ آپ کو جاب کی طرف جانا چاہیے. ٹھیک ہے جابز بھی کریں, آپ اچھی جابز ہیں بالکل کرنی چاہیے, مگر انٹرپرینورس بننے کے لیے آپ کو بہت بڑا اس کے لیے آپ کو ریسرچ کرنی پڑتی ہے, اس کے لیے آپ کو نئے آئیڈیاز آتے ہیں. آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے, IT کا دور ہے. ہماری IT ایکسپورٹ پاکستان کی 40% سے بھی زیادہ اس نے گروتھ کی ہے ڈیورنگ دس کووڈ ایریا. ٹھیک ہے, اور ہمارے بلینز میں ہماری ایکسپورٹ ہو رہی ہے. تو IT سیکٹرز میں جایا جائے, اس میں ہماری بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. تو یہ آپ کچھ ان کو ٹیکنیکس بتاتے ہیں ان کا, یا مائنڈ سیٹ کرتے ہیں, کیا کہاں سے سٹارٹ کہاں سے لیتے ہیں؟ ہم موٹیویٹ کرتے ہیں. اچھا, ہم موٹیویٹ کرتے ہیں, ان کو یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے کس طرح کرنا ہے. ڈفرینٹ ایگزامپلس دی جاتی ہیں انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھیں گلوبلی کہ کس طرح لوگوں نے, اگر آپ کے سامنے امیزون کی ایگزامپل ہے, آپ کے سامنے ایپل کی ایگزامپل ہے, آپ کے سامنے ساری ایگزامپل ہیں. آپ کی موٹیویشن کون تھا؟ آپ نے کہا کہ بزنس, یو لو بزنس اینڈ یو وانٹ ٹو سلیپ ود بزنس, تو یہ کیا موٹیویشن بنی بزنس کی جانب آنے کے لیے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں دے آر بورن لیڈرس اینڈ انٹرپرینورس. اوکے, تھاٹ تو ہمیشہ وہاں پہ تھی. اوکے, بس میری اسٹڈی بھی بہت تھی, اینڈ میں بہت انسپائر کرتا ہوں. میں رول ماڈل جو ہے وہ ہمارے فاؤنڈر آف دی نیشن قائد اعظم محمد علی جناب. اینڈ یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے, اینڈ آئی لٹرلی مین اٹ اینڈ آئی امپلیمنٹ آن اٹ اینڈ ورک آن اٹ. جب وہ کہتے ہیں کہ کام کام بس کام, تو یقیناً ہمیں وہی کرنا چاہیے. اگر آپ دیکھیں آن دی لائٹر نوٹ, تو ایک بزنس مین کے لیے میں اپنی بات کروں تو میرے لیے تو آئی کین سروائیو فار ریسٹ آف مائی لائف وداؤٹ اینی تھنگ. بٹ وائی, فار واٹ؟ یہ وہ موٹیویشن ہے جو آپ کو ڈرائیو کرتی ہے کہ آپ کا جو کردار ہونا چاہیے وہ معاشرے کے لیے بھی ہونا چاہیے, سوشو اکنامک ہونا چاہیے, نہ صرف اپنے لیے. آپ اپنے ملک کے لیے, جس ملک میں ہم رہتے ہیں, ہم آزاد ملک میں گھومتے ہیں. میں نے پوری دنیا دیکھی ہے, اور
इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स के ऊपर अपने साथ वो रवैया भी देखा है, लोगों के साथ भी वो देखा है। अपने मुल्क में आके हम एज अ फर्स्ट सिटीजन हम प्राउड फील करते हैं कि हम एक आज़ाद मुल्क में रहते हैं, और जब हमारी किसी चीज़ की इंटरनेशनली तारीफ़ होती है तो हमें बड़ी खुशी होती है। और आई ऑलवेज से कि लोग मुझसे पूछते थे कि आप के मुल्क में तो बहुत सारे मसाइल जो हैं वो नामसाइद हालात हैं, टेररिज्म का हमने फेस किया है, तो आप किस तरह इंटरनेशनली लोगों को इनकरेज कर लेते हैं कि वो पाकिस्तान आए। तो मैं उनको हमेशा ये कहता था कि मैं जवाब के आई मार्केट माई कंट्री फर्स्ट बिफोर आई सेल माई एग्जीबिशन। ठीक है सलीम साहब, आपकी गुफ्तगू बड़ी मुफीद रही आज के लिए, लेकिन मैं इन दी एंड चाहूँगी आपका एक पीस ऑफ एडवाइस या मैसेज जो आप इस प्रोग्राम के थ्रू यूथ के लिए देना चाहें, प्लीज़। डिफ़िकल्टीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं होती, आपको सिर्फ मेहनत करनी होती है और काम और बस काम। और एंटरप्रेन्योर बनने के लिए, बिज़नेस करने के लिए आपको ऑनेस्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दो कि ये लफ्ज़ बहुत बड़ा है, लेकिन लोगों के यहाँ इसको बहुत छोटा समझ जाता है, बट ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी। इफ़ यू आर ऑनेस्ट विद योर सेल्फ, यू विल बी ऑनेस्ट विद योर वर्क, यू विल बी ऑनेस्ट विद योर कंट्री, एंड यू विल बी ऑनेस्ट विद योर एवरीथिंग। ऑनेस्टी के साथ काम करें, कुछ मुश्किल नहीं होता, शुरू में मुश्किलात आती हैं, मगर आप अगर साबित कदम रहे तो इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपके कदम चूमेगी। शुक्रिया सलीम साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमारे प्रोग्राम के लिए दिया, और बहुत अच्छा पैगाम था जनाब व्यूवर्स के लिए कि ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, और दुनिया इसी के ऊपर कामयाब हुई है, हम भी ख़ुद को ऐसे ही कामयाब कर सकते हैं। और इसके साथ ही व्यूवर्स, हमारे प्रोग्राम का जो टाइम है वो इख्तिताम को पहुंचता है। अपनी आरा से ज़रूर हमें आगाह कीजिएगा, आप क्या देखना चाहते हैं, क्या सुनना चाहते हैं, वो भी हम आपके लिए लाते रहेंगे अपने इस प्लेटफॉर्म के थ्रू। अपना बहुत ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।